بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. علم القرآن خلق الإنسان. بسم الله الرحمن Shut
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الرؤوف الرحيم ما شاء الله قاری محمد اسد صدیق صاحب اللہ رب العالمین کی لارائب کتاب سے آیات بینات تلاوت فرما کے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرما رہے تھے ذرا بآواز بلند کہہ دیجئے سبحان اللہ اب تلاوت کلام پاک کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے دعوت دے رہا ہوں بلبل چمنستان رسالت محترم جناب صوفی محمد عباس چشتی صاحب آپ وزیر آباد تشریف لاتے ہیں اللہ رب العالمین کی لارائب کتاب کو نعت کی صورت میں پیش فرماتے ہیں بآواز بلند نعرہ لگائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت سیدی مرشدی سیدی مرشدی آستانہ علیہ گولڈہ شریف صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم سکھ متر دیو دیری آج سکھ متر دیو دیری کیوں دلڑی اداس
ما أكمل قامو بها
کافی سالوں کے بعد پہلے آپ دو سناخانوں کو اکٹھا سنا کرتے تھے کئی سال پہلے، آج آپ کو تین سناخانوں نے مل کے سرکار کی نعت سنائی ہے۔ بآواز بلند کہیں سبحان اللہ، اور نعت بھی ایسی سنائی ہے جو حضور قبلہ پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس وقت لکھی جب سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک سامنے تھا۔ بآواز بلند کہیے سبحان اللہ، اس لیے کہ حضور قبلہ پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بھی اس وقت کیا بولا جب چہرہ سامنے تھا، بولے سبحان اللہ۔ کیا بولا؟ سبحان اللہ۔ آپ بھی بولیں کیا بولا؟ سبحان اللہ ما اجمل کا، کسی کو زبان نہیں آتا ادھر سے دیکھ کے پڑھ لیں، سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا، کتھے مہر علی کتھے تیری سنا، گستاخ کی کتھے جاڑیاں۔ بآواز بلند نعرے کا جواب دے، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، کھڑے ہو کے استقبال فرما، نعرے رسالت، نعرے رسالت، یہ راستے کی سختیاں ہم عظمت رسول کے، ہم عظمت رسول کے، ہم عظمت رسول کے، ڈاکٹر خادم حسین خورشید صاحب، ڈرائیں گی بلا کسے، ڈرائیں گی بلا کسے، سنی نوجوان کونسل، سنی نوجوان کونسل پاکستان، خورشید ملت۔ اب آپ کے سامنے تمام اعزاز تشریف رکھیں، مختصر سے وقت میں صرف دو شعر پڑھنے کے لیے تشریف لاتے ہیں محمد جاوید اقبال قادری صاحب، تشریف لا کے اپنی حاضری لگواتے ہیں، اس کے بعد قبلہ صاحب، زاد عبدالحمید چشتی صاحب اور ڈاکٹر خادم خورشید صاحب کا بیان آپ سماعت فرمائیں گے۔ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ لو مدینے کی تجلی سے لگا، محمد کے ترائے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں،
حاضر و ناظر حاضر و ناظر نور بشر غیب کو چھوڑ حاضر و ناظر نور بشر غیب کو چھوڑ شکر کر وہ اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے نعرہ رسالت نعرہ رسالت آستانہ علیہ گولڈا شریف اور کیوں نہ پلڑا تیرے کیوں نہ پلڑا تمام حضرات مل کے درود شریف پڑھو صلی اللہ علیہ یا وسلم اچھا بھائی تسی چھوٹا سمے کے روندنا ماریا جی ہے تو گل بڑی پیاری ہے یہ تمہیں پتا ہے سیالکوٹ کا اگے ہی نام بڑا مشہور کر چھڑے ہے آخو ذرا سبحان اللہ تو سیالکوٹ کے ایک خطیب نے دو خطیب نے
تے پتہ چلے راہ والی آئے بلند آواز نعرہ لگاؤ تساں عام شخصیت دا خطاب نہیں سننا اے اللہ دے فضل مگے بار گل پہ کرنا سا ڈاکٹر صاحب دے بیانات سن کے جلالی صاحب بھول گئے نے ماشاءاللہ ایسا بیان کردے نے ایمان تازہ ہو جاندا ہے تے تسی بھی ذرا اس طرح بلند آواز نعرہ لگاؤ اور شاہزاد عبدالحمید چشتی صاحب انہوں دعوت دینے اے خود پھر اگے ڈاکٹر صاحب نے انشاءاللہ دعوت دیں گے حضرات محترم اس طرح نعرے محفل چ بیٹھنے کا ثبوت دیو نعرے تکبیر تے ایک ہاتھ کھڑا کر کے نعرے شہادت دوویں ہاتھ کھڑے کر کے محفل چ بیٹھنے کا ثبوت دیو نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت سجدی مرشدی سجدی مرشدی سنی نوجوان کونسل سنی نوجوان کونسل صاحبزادہ محمد عبدالحمید چشتی صاحب یا نبی یا نبی نعرہ دین بلا کسے یہ راستے کی شکتیاں ہم عظمت رسول کے پاسبان ہے پاسبان ہم روضہ رسول کے پاسبان ہے پاسبان ہم چادر بطول کے پاسبان ہے پاسبان سیدی مرشدی یا نبی یا نبی بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کا یہ عظیم الشان پروگرام عرس مبارک تاجدار چشت بالخصوص تاجدار گولڑا حضرت قبلہ و کعبہ پیر سیدنا مہر علی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کی یاد میں یہ حسین بزم کا اہتمام ہے اور ساتھ ہی ساتھ اصال ثواب ہماری پیاری دادی جان جن کا آج کے دن انتقال ہوا تھا آج انہی کی یاد میں ہم سب یہاں جمع ہیں آج پاکستان کے کونا کونا میں جو تبلیغ کا سلسلہ اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سلسلہ بیان کر رہے ہیں یہ ہماری دادی جان کی دعاؤں کا نتیجہ ہے اور انہی کے دعاؤں کے ساتھ ہم آج یہ کامیابی کے رستے پر گامزن ہیں تو قبلہ والد گرامی آپ کی شفقتیں اور آپ کی کاوشوں کا نتیجہ ہے کہ آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں عزت اور کامیابی عطا فرمائی ہے تو اصل خطاب تو قبلہ خورشید ملت جرنیل اہل سنت حضرت علامہ ڈاکٹر خادم حسین خورشید الازہری مدہ ذلہ والی آپ کا خطاب لاجواب آپ نے سماعت کرنا ہے سیالکوٹ کی سرزمین پہ حضرت مناظر اسلام ضیاء اللہ قادری رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کے جانے کے بعد کافی عرصہ سیالکوٹ یتیمی کا شکار رہا پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں ڈاکٹر صاحب کی صورت میں ایک انمول ہیرا دیا تو آج سیالکوٹ کی سرزمین پہ سنیت جس پر ناز کر رہی ہے وہ علامہ ڈاکٹر خادم حسین خورشید صاحب ہیں